السلام علیکم ناظرین اٹاوہ ٹائم چینل میں خوش آمدید امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے آج ہم بات کریں گے سنہری دور کی ایک ایسی یادگار اور نہایت اہم پنجابی فلم کے بارے میں جس نے پاکستانی فلمی صنعت کی تاریخ میں ایک خاص مقام حاصل کیا اور اس فلم کا نام ہے چند وے جو انیس سو اکیاون میں ریلیز ہونے والی پاکستان کی تیسری فلم تھی تو عزیز دوستو فلم ریویو پر بات کرتے ہیں لیکن اس سے پہلے جن دوستوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا یا وہ نئے ہیں پلیز ابھی کر لیجئے بیل آئیکن پریس کیجئے اور ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر بھی ضرور کی ڈیئر فرینڈز یہ ویڈیو خاصی دلچسپ اور معلومات سے بھرپور ہے پلیز سکپ مت کیجئے آخر تک دیکھئے گا اسی ویڈیو میں ہم آپ کو اپنی آنے والی ویڈیو کے بارے میں بھی بریفنگ دیں گے تو ناظرین آئیے اب آتے ہیں اپنے اصل موضوع یعنی فلم چن وے پر ریویو کی طرف ملکہ ترنم نور جہاں کی متحدہ ہندوستان میں آخری فلم جگنو کیا میں پاکستان سے قبل انیس سو سنتالیس میں ریلیز ہوئی تھی اس کے بعد چار سال تک وہ مکمل خاموش رہیں اس دوران ان کی کوئی فلمی ایکٹیویٹی نظر نہیں آئی انہوں نے نہ تو کسی فلم میں کام کیا اور نہ ہی کسی فلم کے لیے کوئی گیت گایا اب چار سال بعد چنوے پاکستان میں ان کی پہلی فلم تھی جس میں انہوں نے نہ صرف اداکاری کی اور گیت گائے بلکہ اس کی ڈائریکشن بھی دی یہ فلم گویا پاکستان میں ملکہ ترنم کا دوسرا جنم تھا جس میں انہوں نے اپنے فنی کیریئر کا ایک نئے سرے سے آغاز کیا سید شوکت حسین رضوی نے بطور فلم ساز یہ فلم شاہنور فلم کے بینر تلے تیار کی جس کی کہانی برے صغیر کے نام پر ادیب سید امتیاز علی تاج نے لکھی جبکہ مکالمہ نگاری کے حوالے سے اختلاف پایا جاتا ہے ہمارے مرحوم دوست اور معروف فلمی محقق شاہد پردیسی کے مطابق اس فلم کے مکالمے ایف ڈی شرف نے لکھے تاہم بعض کا خیال ہے کہ یہ مکالمے احسان بی اے نے تحریر کیے تھے بہرحال میں دوستوں کو دعوت دیتا ہوں کہ اگر کسی بھائی کی پرسنل کولیکشن میں یہ فلم یا اس کی بکلیٹ موجود ہو تو اس معاملہ میں رہنمائی فرما دے کیونکہ یہ فلم کچھ عرصہ پہلے تک تو انٹرنیٹ پر موجود تھی مگر اب کہیں نظر نہیں آئی اس فلم کے نغمہ نگار ایف ڈی شرف اور استاد دامن موسیقار فیروز نظامی اور انور کریم داد جبکہ عکاس جعفر بخاری تھے اداکاروں میں نور جہاں جہانگیر سنتوش کمار غلام محمد سلیم رضا ارشاد یاسمین بیگ ماسٹر غلام قادر سلطان کھوسٹ نفیس بیگم ہمالیہ والا ظہور شاہ نذیر بیدی نایاب سرحدی اے آر کشمیری اور فقیر محمد شامل تھے انگریزی کتاب پاکستان سینما ہاؤس کے مطابق اس فلم کے ہیرو جہانگیر ہمارے ماضی کے فلمی ہیرو سلطان اور جہانزیب کے بڑے بھائی جبکہ ٹی وی سٹار شامل خان کے والد تھے فلم کی کہانی ایک گاؤں موراں والی سے شروع ہوتی ہے جہاں سیما اپنے والد کے انتقال کے بعد ماں خیرہ کے ساتھ چچا فضل پٹواری کے گھر رہنے لگتی ہے فضل پٹواری ایک لالچی آدمی ہے جو خیرہ سے شادی کر لیتا ہے تاکہ اس کی جائیداد پر قبضہ کر سکے اس کا بیٹا چراغ آوارہ مزاج ہے اور سوتیلی بہن سیما پر بری نظر رکھتا ہے ایک دن سیما کی ملاقات ایک نوجوان سے ہوتی ہے وہ خود کو اس کا لا پتہ بھائی فیروز ظاہر کرتا ہے اور ان کے گھر میں رہنے لگتا ہے لیکن در پردہ وہ سیما سے محبت بھی کرتا ہے اسی دوران شہر سے ایک نوجوان ڈاکٹر اسلم گاؤں آتا ہے چند ملاقاتوں کے بعد اسلم اور سیما میں محبت جنم لیتی ہے لیکن جب اس کا پتہ نقلی فیروز کو چلتا ہے تو وہ اپنی محبت کی قربانی دے کر گاؤں ہی چھوڑ دیتا ہے ڈاکٹر اسلم فضل پٹواری سے سیما کا رشتہ مانگتا ہے مگر وہ انکار کر دیتا ہے کیونکہ وہ اپنی بیٹی کو چراغ کے ساتھ بیانا چاہتا ہے دوسری جانب سیما اور اسلم کی ایک پلاننگ کے تحت سیما کو جن چمٹنے کا ڈرامہ رچایا جاتا ہے اور اسی بہانے بزرگ کا روپ دھارے ڈاکٹر اسلم اس سے نکاح پڑھوا لیتا ہے اور یوں وہ دونوں شادی کے بندھن میں بند جاتے ہیں شادی کے اگلے روز ڈاکٹر اسلم شہر چلا جاتا ہے اس دوران خیران کا انتقال ہو جاتا ہے اور سیما حاملہ اب سیما کو فضل پٹواری پنچایت میں بدنام کرنے کے لیے پیش کرتا ہے نکاح خان حافظ جی نکاح نامہ دکھاتے ہیں مگر نکاح نامے کا اصل کاغذ فضل پٹواری پہلے ہی چوری کروا لیتا ہے یوں سیما کو گاؤں بدر کر دیا جاتا ہے اسی دوران چراغ کو اپنے کردار پر ندامت ہوتی ہے اور وہ رائے راست پر آ جاتا ہے زخمی فیروز اور سیما کو لے کر شہر چلا جاتا ہے جہاں سیما کے ہاں بیٹا پیدا ہوتا ہے ادھر ڈاکٹر اسلم جو لندن چلا گیا ہوتا ہے واپس آ کر سنتا ہے کہ سیما فیروز کے ساتھ بھاگ گئی ہے وہ بدگمانی کا شکار ہو جاتا ہے لیکن جب آتش زدگی کے ایک واقعہ میں فضل پٹواری خود بری طرح زخمی ہو کر ہسپتال آتا ہے تو سب کے سامنے اعتراف کر لیتا ہے کہ سیما بے قصور اور پاک دامن ہے یوں اسلم کی غلط فہمی دور ہو جاتی ہے مگر فیروز زخموں کی تاب نہ لا کر مر جاتا ہے اس طرح فلم کے اختتام پر سیما اور ڈاکٹر اسلم ایک ہو جاتے ہیں فلم میں ہیروئن سیما کا کردار نور جہان سیما کی ماں خیراں کا کردار نفیس بیگم فضل پٹواری کا کردار غلام محمد فضل کے بیٹے چراغ کا کردار سلیم رضا سیما کے نقلی بھائی فیروز کا کردار سنتوش کمار ڈاکٹر اسلم کا کردار جہانگیر اور نکاح خان حافظ جی کا کردار سلطان کھوسٹ نے ادا کیا اور یہ تمام کردار اپنی اپنی جگہ فٹ تھے تاہم نور جہاں اور غلام محمد پوری طرح فلم پر چھائے رہے فلم کی کہانی اور مکالمے خوب تھے سیٹنگ اور صدا بندی بھی لا جواب تھی اس فلم میں کل گیارہ گیت شامل کیے گئے جن میں سے نو کی موسیقی فیروز نظامی کی تھی نظامی کی چانوے کے گیتوں کی دھنیں بہت سہر انگیز تھی۔ یہ گیت آج بھی سنیں تو کانوں میں رس گھولتے ہیں دو گیتوں کی موسیقی انور کریم داد نے مرتب کی وہ بھی بری نہیں تھی انور کریم داد نے جن گیتوں کی موسیقی دی وہ میرے آنگن میں چچڑے آ جوانی دا اور وے تولنا تو جامی نینا نال تھے ایک گیت او بچ جا مڈیا موڑ کے کہ شاعر استاد دامن تھے جبکہ باقی تمام ایف ڈی شرف نے لکھے اس فلم کے تمام گیتوں کے بول یہ تھے نمبر ایک او بچ جا مڈیا موڑ میں صدقے تیری ٹور نمبر دو ਬਾਗ ਖੁਸ਼ੀ ਦੇ ਮਹਿਕੇ ਟਹਿਕੇ ਫਸਲਾਂ ਰੰਗ ਨੰਬਰ 3 ਬੇਦਰਦਾਂ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਕੋਲੋਂ ਵੱਖਰੀ ਜਈ ਨੰਬਰ 4 ਪਤਲਾ ਪਤਲਾ ਲੱਕ ਤੇਰਾ ਲਹਿੰਗਾ ਸੋਹ ਹੈ ਭਾਰਾ ਨੰਬਰ 5 ਤੇਰੇ ਮੁਖੜੇ ਦਾ ਕਾਲਾ ਕਾਲਾ ਤਿਲਵੇ ਨੰਬਰ 6 ਜਾਦੂ ਕੋਈ ਪਾ ਗਿਆ ਕਿਥੇ ਦੀ ਜਵਾਨੀ ਉੱਤੇ ਦਿਲ ਸਾਡਾ ਆ ਗਿਆ ਨੰਬਰ 7 ਚੰਨ ਦੇ ਆ ਟੋਟਿਆ ਵੇ ਦਿਲਾਂ ਦੇ ਆ ਖੋਟਿਆ ਨੰਬਰ 8 ਚੰਗਾ ਬਨਾਇਆ ਈ ਸਾਨੂੰ ਖਿਡਾਉਣਾ ਨੰਬਰ 9 ਲਮੀਆਂ ਮੰਜ਼ਲਾਂ ਤੇ ਦੂਰ ਕਿਨਾਰੇ ਨੰਬਰ 10 ਮੇਰੇ ਆਂਗਨ ਵਿੱਚ ਚੜਿਆ ਚੰਨ ਜਵਾਨੀ ਦਾ ਔਰ ਨੰਬਰ 11 ਵੇ ਤੂੰ ਭੁੱਲ ਨਾ ਜਾਵੀਂ ਨੈਣਾ ਨਾਲ ਇਨ ਗੀਤੋਂ ਕੇ ਹਵਾਲੇ ਸੇ ਕੁਝ ਔਰ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਵੀ ਹੈ ਚਾਹਤਾ ਹੂੰ ਕਿ ਵੋ ਵੀ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਦੂੰ تاکہ آپ کی معلومات میں مزید اضافہ ہو اور وہ یہ کہ اس فلم میں استاد دامن کے لکھے گیت کو جس کا ذکر پہلے کیا جا چکا ہے ملکہ ترنم نور جہاں کے ساتھ پکراج پپو نے کورس کی شکل میں گایا اس کے علاوہ ایک گیت چند دیا ٹوٹیا وی دلن دیا کھوٹیا دو گانا تھا جسے نور جہاں کے ساتھ خود موسی کر فیروز نظامی نے گایا جبکہ ایک گیت وی تو پولونا جامی نینہ نال بقول ہمارے دوست معروف فلمی محقق اور ریکارڈ کولیکٹر فیاض عشر کے پکرائی پپو اور صادق بونا کی آواز میں تھا صادق کی آواز بچوں جیسی تھی ویسے بھی یہ گیت بچوں پر ہی فرمایا گیا تھا صادق ایک ریڈیو آرٹسٹ تھا جس کا قد صرف تین فٹ تھا قد کے ساتھ ساتھ اس کی آواز بھی نہ پنپ سکی اس نے بس دو چار فلموں میں اسی طرح باریک آواز میں ہی گیت گائے ناظرین یہ فلم 29 مارچ بروز جمعرات لاہور کے ریجنٹ سینما پر نمائش کے لیے پیش کی گئی جہاں اس نے مسلسل 18 ہفتے اور ایک دن چل کر شاندار کامیابی حاصل کی جبکہ کراچی میں اس کی نمائش 6 جولائی کو پلازہ سینما پر ہوئی وہاں کتنا عصر چلی کچھ معلوم نہیں تو عزیز دوستو یہ تھا ہمارا آج کا فلم ریویو آپ کو کیسا لگا اس پر اپنے کومنٹس اور آرہ سے ضرور نوا دیجیے گا ہاں تو فرینڈس اب آپ کو بتاتے ہیں کہ ہمارا آئندہ بھی لاگ ہوگا فلم ساز با عدیت کر فرخ بخاری کی فلم ہم وطن پر یہ پاکستان کی پہلی فلم تھی جس کے تمام گیت کسی خاتون شاعرہ نے لکھے آپ سوچ کر کمنٹ باکس میں بتلائیے بھلا وہ خاتون شاعرہ کون ہو سکتی ہے یاد رہے کہ فلم کے پروڈیوسر اور ڈائریکٹر وہی فرخ بخاری ہیں جنہوں نے فلم ساتھ و ہدایت کر نظیر کی فلم لارے میں شہری بابو کا کردار ادا کیا تھا فرخ ماضی کی معروف اداکارہ مایا دیوی کے شوہر تھے مایا جی نے بھی اس فلم میں ایک اہم رول کیا چنانچہ فلم کے ریویو میں ہم آپ سے اداکارہ مایا دیوی کا مختصر تعارف بھی کرائیں گے اور بتائیں گے کہ اس کی ازدواجی زندگی کے علاوہ جوانی اور بڑھاپے کی یادگار فلموں کے بارے میں تو اس کے لیے انتظار فرمائیے اتوار اٹھارہ ستمبر شام 6 بجے تک اسی کے ساتھ اب اجازت دیجئے اپنا خیال رکھیے گا اللہ حافظ